आदाब। उर्दू क्लास में आपका फिर से खैर मकदम करता हूँ। जैसा कि आपको मालूम है कि हम उर्दू अदब की तारीख़ के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं। इससे पहले दक्कन में उर्दू शेर व अदब के हवाले से हमने अपनी गुफ्तगू का सिलसिला शुरू किया था और ये देखने की कोशिश की थी कि किस तरह वो ज़बान जो दिल्ली और उसके आसपास के इलाके में बोली जाती थी, यानी शुमाली हिंद में बोली जाती थी, वो दक्कन की तरफ अपना सफ़र करती है और वो कौन से सियासी हालात थे जिनकी वजह से वो लोग जो इस इलाके में रहते थे दक्कन पहुँचे। अब हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि किस तरह इस ज़बान ने वहाँ फ़रोग़ पाया और किस तरह वहाँ अदब तख्लीक़ किया गया। जैसा कि आपको मालूम है कि बहमनी सल्तनत का क़याम 1347 में अमल में आया और 1526 तक ये हुकूमत वहाँ कायम रही। 1347 से और 1526 के दरमियान वहाँ बहुत कुछ तहज़ीबी, तमद्दुनी और अदबी फ़रोग़ हुआ जो हमारी तारीख़ का हिस्सा है। हम जानते हैं कि दक्कन की ये हुकूमत दिल्ली से बगावत का नतीजा थी, इसलिए दिल्ली से इसका सियासी, तहज़ीबी और तमद्दुनी रब्त टूट गया है और इसने अपने तौर पर अपना तहज़ीब व तशख़्ख़ुस कायम करने की कोशिश की और दूसरे रास्तों से ईरान, वस्त हिंद, अरब और दूसरे ममालिक से यहाँ अहले इल्म व फ़न को बुलाया गया, जिन्होंने यहाँ इल्म व फ़न के बहुत दूसरे शोबों में बहुत से अहम कारनामे सरअंजाम दिए। वो फ़न तामीर हो, ख़त्ताती हो या कोई और, हर चीज़ में एक इम्तिज़ाजी सूरत हमें नज़र आती है। अदब का जहाँ तक ताल्लुक़ है, फ़ारसी ज़बान व अदब यहाँ भी लिखा गया, लेकिन जिस ज़बान ने यहाँ फ़रोग़ पाया वो दक्कनी ज़बान थी, क्योंकि हिंदुस्तान में शुमाल हिंद में ये ज़बान बोली जाती थी और शुमाल हिंद के आने वाले लोग अपने घरों में इसी ज़बान को इस्तेमाल कर रहे थे। इसलिए धीरे धीरे इस ज़बान ने रोज़मर्रा के साथ साथ शेरी और लिसानी इज़हार का खूब भी इख्तियार करना शुरू कर दिया। यहाँ के बादशाहों ने इस ज़बान को अहमियत दी और ये भी कहा जाता है कि इसको दफ्तर में इस्तेमाल किया जाने लगा था। ये वो चीज़ें थीं जिन्होंने इस ज़बान के फ़रोग़ के लिए राहें हमवार की। लेकिन सबसे बड़ी जो बात है वो ये है कि सूफ़िया किराम ने अपने रुश्द व हिदायत के लिए इस ज़बान को इस्तेमाल किया और बहुत सारे मज़हबी रसाइल लिखे। अगरचे उनके इंतिसाब के हवाले से अभी भी हमें हतमी तौर पर कुछ नहीं मालूम, ताहम ये बात ज़रूर सामने आती है कि इन बुज़ुर्गान दीन ने अवाम से गुफ्तगू के लिए इसी ज़बान को इस्तेमाल किया था। उर्दू अदब के हवाले से बहमनी हुकूमत की अहमियत क्या है, इस पर आप गौर करें तो सबसे बड़ी बात यह है कि इस दौर में हमें उर्दू की पहली मसनवी देखने को मिलती है और वो मसनवी है मसनवी कदमराव पदमराव। मसनवी कदमराव पदमराव के हवाले से ये बात बड़ी अहमियत की हामिल है कि इस मसनवी के मुसन्निफ़ का नाम है फ़ख्रुद्दीन निज़ामी। ये मसनवी सन 1932 में डॉक्टर नसीरुद्दीन हाशमी को मिली और उन्होंने इसका तारुफ़ कराया, लेकिन इसका ख़त इतना मुश्किल था कि इसे पढ़ा जाना बहुत दुश्वार मालूम हुआ और बहुत दिनों तक ये किताब मखतूते की शक्ल में पड़ी रही। लेकिन डॉक्टर जमील जालिबी ने इस के मखतूते को पढ़ा और पढ़कर इसे तरतीब देकर शाये कर दिया। लेकिन चूँकि इसकी ज़बान बहुत कदीम है, अल्फाज बहुत नामानूस हैं, इसलिए आज भी ये हमारे लिए मुश्किल बनी हुई है। ताहम जो इस ज़बान को जानते हैं
وہ اس مثنوی کے تمام پہلوؤں کو سمجھتے ہیں اور انہوں نے ہمیں سمجھانے کی کوشش بھی کی ہے۔ اب یہ مثنوی کب لکھی گئی؟ ظاہر ہے کہ ہم پہلی بات کر رہے ہیں کہ یہ بہمنی دور میں لکھی گئی، لیکن بہمنی دور میں کب لکھی گئی تو مختلف محققین نے الگ الگ رائے دی ہیں۔ نصیر الدین ہاشمی نے اس کے سن 865 اور 67 ہجری کے درمیان کی بتایا ہے، جبکہ جمیل جانبی صاحب کا کہنا ہے کہ 825 سے 839 کے درمیان کبھی لکھی گئی۔ سیدہ جعفر صاحبہ کہتی ہیں 1435 سے 1458 کے آس پاس لکھی گئی۔ تبسم کاشمیری صاحب نصیر الدین ہاشمی صاحب کی بات کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ بہرحال جو بھی ہے یہ تصنیف بہمنی دور میں لکھی گئی، یہ مثنوی کی حیت میں ہے۔ دوسری یہ کہ اس میں کایا کلپ کا تصور پیش کیا گیا ہے، یعنی کہ انسان کو جانور بنا دینا، جانور کی روح کو انسان میں ڈال دینا، ایک انسان کی روح کو دوسرے انسان میں ڈال دینا، یہ ایک طریقے کا ہندوستانی تصور ہے جو ہمارے قصے کہانیوں میں پایا جاتا تھا، اس کا اثر اس مثنوی میں بھی دیکھنے کو ملتا ہے۔ مثنوی اپنے قصے کے اعتبار سے بہت دلچسپ ہے، مافوق الفطری عناصر کی اس میں بھرمار ہے، اور یہ اپنے لسانی اظہار کے حوالے سے بہت اہمیت کی حامل ہے۔ اس پر قدیم زبان کے اثرات زیادہ ہیں، اس لیے ابھی بھی مشکل بنی ہوئی ہے۔ اس مثنوی کے بعد ہمیں دو نام اور ملتے ہیں شاعروں کے، ان میں ایک ہے مشتاق اور دوسرے لطفی۔ ان کے بارے میں یہ کون تھے، کیا تھے، ان کے بارے میں زیادہ معلومات ہمیں حاصل نہیں ہو سکی ہیں، لیکن پھر بھی ان کی جو تصانیف ہیں ان تصانیف کے حوالے سے ہم ان کے رنگ، ان کے شعری اظہار کو، ان کی فنکاری کو ہم آسانی سے دیکھ سکتے ہیں۔ ہمیں مشتاق کے بارے میں کچھ زیادہ معلوم نہیں، لیکن ان کی 5 غزلیں ہمیں دستیاب ہوئی ہیں۔ اس طریقے سے لطفی کی ایک غزل ہمیں حاصل ہوئی ہے۔ ان غزلوں کے مطالعے سے ہم ان شاعروں کے انداز بیان اور اسلوب اور موضوعات کے بارے میں اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو ان شاعروں نے غزل کی جو روایت قائم کی، وہ روایت دکنی شعراء کے لیے ایک نمونہ بن گئی تھی، اس لیے یہ شاعر اپنی آپ میں بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ اور دکن میں غزل کا جو مزاج ہے وہ بالکل الگ انداز کا ہے۔ ان کے سامنے اگرچہ فارسی شاعری کی روایت ہے جس میں تصوف، فلسفہ، سوز گداز وہ سب چیز ہے، لیکن یہاں کے شاعروں نے شاعری میں، غزل کی شاعری میں نشاطیہ آہنگ کو زیادہ اہمیت دی۔ ان کے یہاں حسن کی رعنائیاں زیادہ اہمیت کی حامل ہیں۔ تیسری بات یہ کہ ان کے یہاں جو حسن کا تصور ہے وہ مقامی زیادہ ہے بجائے فارسی کی تقلید کے، اس لیے یہ غزل اپنے آپ میں اہمیت کی حامل ہے اور نئے شاعروں کے لیے مشعل راہ کا کام کرتی نظر آتی ہے۔ مشتاق اور لطفی کو دونوں کا اگر تقابل کریں تو دونوں میں بھی فرق نظر آتا ہے۔ مشتاق کے یہاں فارسی اثر زیادہ نظر آتا ہے اور لطفی کے یہاں پر ہندوی اثر زیادہ نظر آتا ہے۔ لطفی کا ایک قصیدہ بھی ملا ہے جو خواجہ کرمانی کی زمین میں لکھا گیا ہے، اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ شاعر فارسی روایت سے کس طرح وابستہ تھا۔ مشتاق کا ایک شعر دیکھ لیں، اور کسوت کیسری کرتن چمن میانے چلی ہے آ رہے کھلنے کو تھیوں دستی اوہے کی کلی کیا۔ یہ وہ زبان ہے جس کو آج ہمارے لیے سمجھنا مشکل ہے۔ اسی طریقے سے لطفی کا خلوت منے سجن کے میں موم کی بتی ہوں، یا پاؤں پر کھڑی ہوں جلنے پرت پتی ہوں، سب نس کھری جلوں گی جاگا سو نہ ہلوں گی، نہ جل کے کیا کروں گی اول سو مدمتی ہوں۔ یہ وہ زبان ہے جو ان لوگوں نے استعمال کی۔ ان دو تخلیق کاروں کے علاوہ ہمیں 2
बुजुर्गान दीन भी हमें बहमानी दौर में मिलते हैं। उनमें सबसे अहम नाम ख्वाजा बंदा नवाज गैसो दराज का है, जिनका इंतकाल सन 1422 में हुआ। ये सन 1398 में दिल्ली से रवाना होते हैं और गुलबर्गा पहुंचते हैं। यहाँ के बादशाह ने इनकी बहुत आवभगत की, इनका खैर मकदम किया, वो बहुत इनकी इज्जत किया करता था। 20-22 साल यहाँ गुलबर्गा में आपने रुश्द व हिदायत का काम किया, तसनीफ़ व तालीफ़ का काम किया और सन 1422 में इंतकाल फरमाया। ख्वाजा बंदा नवाज गैसो दराज के हवाले से बहुत सारे रसाइल बयान किए गए हैं, जो तारीख़ी किताबों में उनका नाम मिलता है। उसमें नस्र भी है और कुछ, तो उन हवालों से अगर हम देखें आज जदीद तहक़ीक़ की रोशनी में ये कहा जा सकता है कि ये इनका जो इंतिसाब है वो हतमी नहीं है और शक के दायरे में रह जाता है। जहाँ तक रसाइल का ताल्लुक़ है, इनके रसाइल के हवाले से डॉक्टर ज्ञानचंद जैन फरमाते हैं कि ख्वाजा बंदा नवाज ने उर्दू नस्र में कोई रिसाला नहीं लिखा। वो आगे लिखते हैं कि उनके करीबुल असर किसी मुसन्निफ़ ने उनसे किसी उर्दू किताब का इंतिसाब नहीं किया, यानी कि उनके आसपास जो मुसन्निफ़ थे उन्होंने ये किसी ने नहीं कहा कि उन्होंने कोई किताब लिखी है। तो उनसे मुताल्लिक़ कोई भी ऐसी तसनीफ़ जो मुस्तनद हो वो नहीं बयान की जा सकती। दूसरा अहम नाम है शाह मीराजी शमशुल शाह। इनका ज़माना ज़िंदगी है सन 1407 से सन 1498। आप मदीना मुनव्वरा में थे और वहाँ आपको ये बिशारत हुई कि आप हिंदुस्तान जाएं, और वो उसके हिसाब से हिंदुस्तान आए, यहाँ की ज़बानें सीखी और यहाँ की ज़बानों में उन्होंने रसाइल तख्लीक़ किए। उनके रसाइल के हवाले से भी तशकीक की बातें की जाती हैं, लेकिन जो रसाइल उनसे मंसूब हैं उनमें शहादत तहक़ीक़, खुशनामा, खुशनक्स और मग़ज़ मरगूब हैं। इनमें तसव्वुफ़ के मसाइल को बड़ी खुश उसलूबी के साथ बयान किया गया है और बड़ी गहराई के साथ पेश किया गया है। इनमें खुशनामा और खुशनक्स दोहे के अंदाज में लिखे गए हैं। चूँकि दोहे के अंदाज में लिखे गए हैं तो इसमें लिसानी असरात भी हिंदवी ज़्यादा है। दोहा क्यों इस्तेमाल किया गया? दोहा इसलिए इस्तेमाल किया गया कि दोहा उस ज़माने के संतों ने अपने सूफियाना इजहार या अपने रूहानी इजहार के लिए इस्तेमाल किया हुआ था। इसी तरह हमारे सूफियों ने उनको देखते हुए इसको दोहे को इस्तेमाल किया। दोहा बहुत ही पुरअसर एक शेरी हैत है जो आज भी काम करती है, पहले भी काम करती थी। सूफियाना मसाइल हों या अखलाकी बातें बड़े अच्छे तरीके से इसमें बयान की जाती हैं। इन रसाइल में उन्होंने मुकालमे की सूरत इख्तियार की है, यानी कि गुफ्तगू का अंदाज़ इख्तियार किया है। कुछ एक लड़की है जो सवाल करती है और मुसन्निफ़ उसका जवाब देते हैं। ये दो बुज़ुर्गान दीन हैं जिनके साथ साथ हमें एक और शायर नज़र आता है जो अदबी तौर पर हमारे सामने आता है, वो है फ़िरोज़ बेदरी। ये बहुत मशहूर शायर हुआ है, लेकिन इसके बारे में हमें ज़्यादा मालूमात नहीं है। इसकी अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जाता है कि बाद के बड़े शायरों ने अपने शेरों में इसको याद किया है और इसकी अज़मत का एतराफ़ किया है। उसमें वजही, निशाती और दूसरे शायर सामने आते हैं। इससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि फ़िरोज़ वो शायर है जिसकी तक़लीद बाद के शायर करते हैं और उसे याद भी करते हैं, जैसे कि मीर को बाद के शायर याद करते हैं। उनकी एक मसनवी यानी फ़िरोज़ की मसनवी तिरकनामा हमें मिलती है, जो बहुत बड़ा अदबी कारनामा तो नहीं है, लेकिन लिसानी एतबार से इसकी अहमियत, यानी कि ज़बान किस तरह से आगे बढ़ रही है, फ़ारसी के हिंदी के मुकाबले में फ़ारसी असरात किस तरह आगे बढ़ते नज़र आते हैं, वो इस मसनवी के अशार को देखने से हमें पता चलता है। देखें कि तुम्हें तहीं कुतुब अक़ताब जगदीर है, तहीं गौस आज़म जहांगीर है, अली बाद बरहक इमाम वली, नबी का नवासा हसन बिन अली, मुहीद्दीन माशूक आशिक खुदा,
نہیں عشق معشوق عاشق جدا، تو سلطان سلاطی رعیت تجھے، تو حاکم کے جگ پر حکومت تجھے، کریمہ کی مجلس کرامت تجھے، امینہ کی صف میں امامت تجھے، سو مخدوم جی پیر فیروز کا، نگہباں فردا و امروز کا۔ یہ وہ اشعار ہیں جن سے فیروز کی زبان کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ ایک مدت تک فیروز سے منسوب یہی مثنوی تھی، لیکن بعد میں فیروز کی غزلیں بھی ہمیں ملی، جس سے فیروز کی غزلیات کا رنگ اور رخ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ فیروز کی غزلوں کا بنیادی عنصر نشاطیہ آہنگ ہے، اور نشاطیہ آہنگ کے ساتھ ساتھ اس کے یہاں ہندوستان کا جو سانولا حسن ہے وہ بھی ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے، یعنی کہ دکن میں جو سانولا حسن تھا وہ بھی ہماری شاعری کا مقام ہے۔ یہ کہا جا سکتا ہے کہ جو مقامی اثرات ہیں وہ غزل پر صاف نظر آتے ہیں فیروز کے یہاں۔ دوسری بات، فیروز کے یہاں ہندوستانی تلمیحات اور ہندوستانی تشبیہات بھی دیکھنے کو ملتی ہے، خاص طور پر ہنس کا استعمال انہوں نے کیا ہے کہ ہنس کس طرح سے ان کی شاعری میں اپنے محبوب کے لیے استعمال ہوا ہے۔ کہتے ہیں کہ دو نین ہر قدم تل میں فرش کر بچھاؤں، کہ دو نین ہر قدم تل میں فرش کر بچھاؤں، جو ہنس چلے لٹکتے سو دھن ہلے اگر میں، یعنی کہ میرا محبوب اگر ہنس کی طرح مٹکتا ہوا میرے آنگن میں آ جائے تو میں اپنی دونوں آنکھیں اس کے قدموں کے تلے بچھا دوں گا۔ اس طرح دیکھیں وہ کیسے کہتا کہ خوباں منے در ورساز توں، خوش شکل خوش آواز توں، بہو رنگ کرتی ناز توں، چنچل سلکھن چھند بھری، یعنی کہ کیسے محبوب کا تصور ہمارے سامنے آتا ہے، بہت خوبصورت ہے، چنچل ہے، بہت ایکٹیو ہے، ایک حرکی تصویر بناتا ہوا یہ شاعر ہمیں نظر آتا ہے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ حسن کی رعنائیوں اور سرمستیوں کا ذکر، جس کی روایت ولی کے یہاں بہت آگے جا کے فروغ پاتی ہے، اس کی ابتدائی نقوش ہمیں فیروز کے یہاں ملتے ہیں۔ دوسرا اہم شاعر ہے وہ ہے اشرف بیابانی۔ اشرف بیابانی جو ہے سن 1459 میں پیدا ہوئے، اور ان کی ایک مثنوی بہت مشہور ہے، اس کو نوسر ہار کے نام سے جانا جاتا ہے۔ نوسر ہار کا نام اس لیے پڑا کہ اس میں 9 باب ہیں، یہ 9 چیپٹر ہیں۔ یہ کتاب جو ہے سن 1503 اور یا 909 ہجری میں لکھی گئی۔ اس میں زبان کے اعتبار سے وہ بات نہیں ہے جو پرت نامہ یا قدم راؤ میں، ایک زبان کھردری زبان ہے، لیکن یہ تاریخی اعتبار سے بہت اہمیت کی حامل مثنوی ہے۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بہمنی دور میں جہاں ہمیں خالص شاعری کے رنگ بھی ملتے ہیں، تو صوفیانہ ادب بھی ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ سن 1526 تک کا ہم نے اس کا ذکر کیا تھا کہ یہ 1526 تک قائم رہی، اس کے بعد دھیرے دھیرے یہ حکومت کمزور ہوتی گئی، اور آخر کار یہ 5 مختلف ریاستوں میں منقسم ہوئی، جس کی تفصیل یہ ہے کہ پہلی حکومت جو اس سے ٹوٹ کر بنی اس کا نام ہے اماد شاہی، جو برار میں قائم ہوئی۔ اس کا سن 1490 سے سن 1574 تک کا وقت تھا۔ نظام شاہی یہ احمد نگر میں قائم ہوئی، اور یہ سن 1498 سے لے کر سن 1633 تک قائم رہی۔ تیسری حکومت تھی وہ تھی برید شاہی، یہ بیدر میں قائم ہوئی تھی، اور 1525 سے 1609 تک یہ قائم رہی۔ چوتھی جو حکومت تھی اس کو کہتے ہیں عادل شاہی حکومت، بیجاپور میں یہ قائم ہوئی تھی، سن 1490 میں قائم ہوئی اور سن 1687 تک قائم رہی۔ اور آخری اور 5ویں حکومت تھی قطب شاہی، گولکنڈا میں قائم ہوئی، سن 1518 سے لے کر 1687 کا اس کا وقت ہے۔ یہ 5 حکومتیں قائم ہوئیں، اپنے اپنے طور پر یہاں پر راج کیا گیا، لیکن اردو زبان کے حوالے سے جن 2 ریاستوں کا اہم کارنامہ ہمارے سامنے آتا ہے، ان میں بیجاپور اور گولکنڈا۔ انہوں نے بعد کے دور میں، یعنی کہ اورنگزیب کی زمانے تک یہاں جو ادب لکھا گیا وہ اردو ادب کی تاریخ کا ایک شاندار چیپٹر کہا جا سکتا ہے، اور اس کے بارے میں ہم آئندہ گفتگو کریں گے۔ لیکن اس سے پہلے ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ان دونوں ریاستوں میں جو ادب لکھا گیا اس کے بنیادی رجحانات، بنیادی تصورات اور اسی بہمنی دور حکومت میں قائم ہو گئے تھے، اور اسی کو
درجہ بدرجہ آگے بڑھانے کا کام ان دونوں ریاستوں میں کیا گیا. لسانی اعتبار سے جو تبدیلیاں آئیں، فنی اعتبار سے جو فروغ حاصل ہوا، وہ وقت کا تقاضا تھا. اس حساب سے یہ ادب دھیرے دھیرے آگے بڑھتا گیا اور اردو ادب کی تاریخ میں ایک شاندار روایت قائم ہوئی. اس کا ذکر ہم اگلے لیکچرز میں کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی کافی. بہت بہت شکریہ.